इन द नेम ऑफ जीसस आप सब सुनने वालों को सलाम अर्ज करता हूँ। अपने वतन अजीज पाकिस्तान की और 25 करोड़ 26 करोड़ आवाम की, सरहदों की, अदारों की, सब की मैं खुदा का आदरा खादमत में सलामती चाहता हूँ। अजीज़ों, आज हम फिर ये थोड़ा सा सीखेंगे कि खुदा बहैसियत आसमानी बाप और जो उन्होंने अपने रूह कुद्दस से, पाक रूह से एक जिस्म तैयार किया, मुकम्मल इंसान बनाया, ज़मीन पर खुदावंद यीशु मसीह बहैसियत रूहानी खुदा का बेटा, इन दोनों की अकाई पर गौर करेंगे। पहला जिक्र मुबारक है खरोज की किताब 3 बाब, जहाँ खुदावंद खुदा एक झाड़ी में उतरा, होरब पहाड़ के नीचे दामन में, और खुदा का नूर उस झाड़ी में ऐसे ऊपर को जा रहा था। तो बुजुर्ग मूसा, जो मेरी उम्र के थे 80 बरस के, वो वहां भेड़ बकरियां चला रहे थे। खुदा ने झाड़ी में से आवाज दी, आए मूसा, जहां तू खड़ा है ये जहां पाक है, अपने पांव से जूती उतार दे। मैं खुदावंद तेरे बाप दादा याकूब, इसाक और अब्राहम का खुदा हूं, मेरे करीब आ। जब ये बात सुनते हुए, क्योंकि मूसा घबरा गए थे, कन्नी कतरा कर आगे जा रहे थे, तो खुदा ने कहा तू मेरे करीब आ, मैं तुझे फिरौन के पास भेजूंगा और कौम इस्राएल के बुजुर्गों के पास भी भेजूंगा कि बुजुर्गों को कहना कि मिस्र से जाने के लिए तैयार हो जाए, पूरी कौम को तैयार कर ले, और फिरौन के दरबार में जाकर जहां से तू भागा था, जहां तू 40 वर्ष शहजादा बन के उस महल में पला, तो उसको कहेगा कि मेरा खुदा कह रहा है मेरी कौम इस्राएल को जाने दे। गौर करें कि बेशक मूसा ने एक इतराज किया, इस बात को एक कमजोरी का इजहार किया कि मेरी ज़बान थोथली है, मैं फसीह बोल नहीं सकता, फिर मैं कैसे समझाऊंगा। वो बात एक अलग है कि खुदा ने उसके बड़े भाई हारून को मूसा के साथ तैयार किया कि वो तेरे साथ जाएगा, जो मैं तुझे कहूंगा मेरा पैगाम तू हारून को देगा, हारून आगे बात करेगा, तेरी ज़बान का भी ज़ुम्मा लगा, गोया तू उसके लिए खुदा हो, यानी मैं तेरे अंदर से होकर बोलूंगा। अपने मजमून पर आते हैं। मूसा बुजुर्ग ने पूछा, जब वो मुझसे पूछे कि भेजने वाले का नाम क्या है, क्या बताऊंगा? तो खुदा ने, आसमानी बाप ने झाड़ी में से, अपने जलाल, अपने नूर में से, आग में से क्या कहा, अपना नाम क्या बताया। उनको कहना जिसने भेजा है, उस भेजने वाले ने कहा कि मेरा नाम है जो मैं हूं सो मैं हूं, जो मैं हूं सो मैं हूं, जिसका सही मतलब है कि अपनी जात में जो मैं हूं, मैं ही अपने आप को जानता और समझता हूं। कोई इंसान, कोई बशर मुझ खुदा को मुकम्मल जान ही नहीं सकता। यहाँ हम लफ्ज़ लेंगे
خدا نے اپنا نام کیا بتایا؟ میں ہوں۔ حاصل کلام یہ خداوند خدا نے، باپ نے اپنا نام بتایا، میں ہوں۔ اور اس واقعے کے کو 1300-1400 سال بعد حضور المسیح جو خدا باپ کے روح سے ہی مجسد کیے گئے، انہوں نے مرادی کو دان کم از کم 12 بار یہ نام دہرایا، اچھا چرواہا میں ہوں، بیڑوں کا دروازہ میں ہوں، راہ حق اور زندگی میں ہوں، موت اور قیامت بھی میں ہوں۔ انہوں نے جیسے انگور کا حقیقی درخت بھی میں ہوں۔ یہ نام جو باپ نے بتایا، بیٹے نے اس نام میں یہ کہا اور باپ اور بیٹے کی اکائی ہوئی، گویا وہ ایک ہے۔ جیسے یوحنا رسول کی انجیل مقدس کا 14واں باب، جس شام مسیح نے شاگردوں کے پاؤں دھوئے، اپنا بدن اپنا خون، یعنی کہ شہربانی میں شیرے کو اپنا خون کہا، روٹی کو اپنا بدن کہا، وہ شہربانی کی رسم کی۔ تو 14ویں باب میں انہوں نے یہی کہا کہ میں اور باپ ایک ہے، باپ مجھ میں رہتا ہے اور میں باپ میں رہتا ہوں۔ یہ بھی کہہ دیا کہ باپ مجھ میں سے ہو کر اپنے کام کرتا ہے۔ مسیح نے اپنے آپ کو آگے نہیں کیا، خدا باپ کو آگے کیا، جس باپ میں سے وہ نکلے تھے، اور وہ باپ روح القدس ہے، پاک روح ہے۔ یہ تو اکائی ہوگی کہ جو خروج 3 باب میں خدا باپ نے کہا میں ہوں، اور مسیح نے اناجیل میں جو پڑھتے ہیں 1300-1400 سال بعد کہا کہ میں ہوں، بہت ساری چیزیں۔ اب ہم ذرا غور کریں گے، یشوع نبی کے صحیفے کے آگے قضات کی کتاب ہے۔ قضات میں غالباً 12-13 باب ہے۔ جب منوحہ کی بیوی کھیت میں کام کر رہی تھی، یعنی یہ مطلب کہ اپنی زمینوں میں تھی، اور وہ بانجھ تھی، ان کے بیٹا نہیں تھا۔ خدا نے دوپہر کے وقت ایک انسانی روح میں، مرد کے روح میں اپنا فرشتہ بھیجا، اور یہ نوید سنائی، خوشخبری سنائی کہ تو بھانج ہے، تیرے ہاں بیٹا پیدا ہوگا جو تیرے پیٹ سے ہی خدا کا نذیر ہوگا، اور تو بھی اور تیرا بیٹا بھی، یا سب، کوئی نشے والی چیز نہ کھانا پینا، انگور کے بیج، پتے، جو کچھ انگور میں سے نکلتا ہے، کہ انگور سے میں بناتے تھے، میں سے پھر وہ شراب بنا لیتے تھے۔ انگور میں بہت زیادہ نشہ ہے، گویا منع کیا کہ سمسون نام رکھا جائے گا، اس کے سر پر، پورے بدن پر 7 اس طرح نہ پھیرنا، گویا اس کے بالوں میں ہی طاقت دوں گا میں۔ اور وہ فرشتہ انسانی روم میں جب چلا گیا تو یہی بات گھر جا کر رات کو منوحہ کی بیوی نے منوحہ سے کی کہ آج ایک مرد خدا جو مجھے خدا کا فرشتہ معلوم ہوتا تھا، بڑا محیب چہرہ تھا اس کا، اس نے خوشخبری دی ہے کہ میں ایک بیٹے کی ماں بنوں گی۔ جیسے مقدسہ مریم کو خوشخبری دی، زکریا کو خبر دی۔ اب منوحہ خوش ہوا، منوحہ نے دعا کی، اے خداوند خدا، میں آپ سے عرض کرتا ہوں اسی فرشتہ کو، اسی مرد کو پھر بھیجنا تاکہ ہم دوبارہ سن سکیں۔ خدا نے یہ بات فوری قبول کر لی، اور اگلے ہی دن جب پھر منوحہ کی بیوی کھیت میں تھی، وہ فرشتہ مرد کے روپ میں آیا، مرد خدا بن کر، اور وہ منوحہ کی بیوی فوری اٹھی اور
अपने शौहर के पास गई कि आए, वो शख्स आया हुआ है जिसने खुशखबरी दी थी। और मनोहा भी आया। वो समझ गए मनोहा को ये खुशखबरी दी गई। तो मनोहा ने एक सवाल किया कि तेरा नाम क्या है? तो फरिश्ता ने कहा तो मेरा नाम क्यों पूछता है? उसका नाम अजीब है। मतलब कि जिसने मुझे भेजा है उसका नाम अजीब है, क्योंकि वो है ही अजीब। गज़ात की किताब के बाद देखेंगे यशायाह नबी की मार्फत, यशायाह नबी का सहीफा बाब 9 आयत नंबर 6। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, सल्तनत उसके कंधे पर होगी। उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शेख। अब यहाँ फरिश्ता ने क्या कहा? उसका नाम अजीब है। अब सदियों बाद खुदा ने यशायाह नबी की मार्फत इस नाम को फिर आगे रखा कि उसका नाम क्या है? अजीब। और वो इस हवाले के बाद 700 साल बाद अजीब काम हुआ। लुका के इंजील में 10 पहला बाब पढ़े। फिर जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला अपनी बुजुर्गा बूढ़ी माँ अलिशबा के पेट में 5 महीने का हो गया, तो 5 महीने के बाद 6ठा महीना जब शुरू हुआ, लुका पहला बाब आयत नंबर 26 से मेरी याद के मुताबिक, फिर खुदा ने जबराइल फरिश्ता को नासरत शहर की एक कुंवारी के पास भेजा जिसका नाम मरियम था, और उसकी मंगनी यूसुफ नाम से हो चुकी थी। मरियम भी और यूसुफ भी दोनों दाऊद के ही घराने से थे और यहूदा के कबीले से थे और बनी इस्राएल थे। जबराइल फरिश्ता ने कहा, सलाम तुझ पर है मरियम, यानी तुझ पर सलामती हुई है, तुझ पर खुदा का फजल हुआ है। देख तू हामला होगी, एक बेटे को जन्म देगी। तो मुकस्सा मरियम डर गई, चौंकी, ये कैसा सलाम है? क्योंकि सलाम के बाद आगे मैसेज जो था वो अजीब था, पैगाम अजीब था। क्योंकि पाक दामन मुकस्सा मरियम अभी कुंवारी थी। उन्होंने फरिश्ता से क्या कहा? मैं तो किसी मर्द को जानती तक ही नहीं, फिर मैं एक बेटे की मां कैसे बनूंगी? तो फरिश्ता ने क्या कहा? ये रूह कुद्दुस की कुदरत से होगा। तो मुकस्सा ने कहा, मेरे लिए तेरे कौल के मुवाफिक ऐसा ही हो। फिर जब पहले बाब की 46 आयत पढ़ेंगे, वहां मुकस्सा मरियम का गीत है। गीत का मतलब है खुशी के बोल, कि मेरी जान खुदावंद की बढ़ाई करती है, मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदावंद में खुश हुई। इंजील पाक के जो मसीह हैं, जो यीशु मसीह हैं, इनकी मां मरियम ने खुशी मनाई, एक गीत गाया है, खुदावंद की तारीफ की है। हमारे मुनज्जी यीशु मसीह को जन्म देने वाली मां ने। अब पैदाइश भी अजीब, बगैर मर्द के, रूह कुद्दुस की कुदरत से। मसीहा के मोजज़ात अजीब, उनके मुंह की प्यारी बातें अजीब। चलो एक अजीब ये बात कह रहे, मसीहा ने कहा, तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि अपनों से मोहब्बत रखो, दुश्मनों से अदावत, यानी पूरा मुकाबला करो। लेकिन मसीहा की तालीम अजीब, मैं तुम्हें ये कहता हूं, शरीर का मुकाबला ना करना, बुराई के बदले भलाई करना। तो जो कोई एक थप्पड़ मारे दूसरा भी खा ले, और शीयत पैदा कर तुझे एक मारे तो उसे बेशक 4 मार दे। ईंट की बजाय पूरा पत्थर मार।
ہاں پتھر کی بات آ گئی. ایک عجیب فیصلہ جسے فلم میں دکھایا گیا ہے لوکا رسول کی انجیل مقدس. عجیب فیصلہ. یسوع مسیح کے مخالفین یہودی، اسرائیلی، لابی، کاہن، سردار کاہن، فقی، فریسی، صدوقی، سب ایک عورت کو پکڑ کر لائے. اے استاد تو بتا. اب جو استادوں کے استاد یسوع مسیح کا امتحان لینے لگے. احمق لوگ، تو بتا یہ عورت عین فعل میں پکڑی گئی ہے، تو فتویٰ دے اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. تو جس کا نام عجیب یعنی یسوع مسیح، جو منوحہ کے وقت فرشتہ نے کہا تھا تو اس کا نام کیوں پوچھتا، اس کا نام عجیب ہے. اور وہ یسوع مسیح ہے جو خدا میں سے نکلے، اس لیے خدا باپ اور خدا یسوع مسیح ایک ہے ان کی اکائی. اب مسیح نے کیا کہا؟ اچھا اس کے ساتھ وہ کام کرو جو تمہاری موسوی شریعت کہتی ہے. اور انہوں نے کہا موسوی شریعت کہتی ہے ایسی عورت کو پتھر مار مار کے مار ہی دو. مسیح نے کہا ٹھیک ہے چلو، لیکن خود بھی ساتھ چلے گئے. جب وہ اس میدان میں پہنچے جہاں پتھر ہی پتھر تھا اور مارنے تھے، عجیب کام ہوا. مسیح نے بیٹھ کر زمین پر لکھا اور ان کو کیا کہا؟ ٹھہرو، اس عورت کو پہلا پتھر وہ مارے جس نے آج تک کوئی گناہ نہ کیا ہو. اگر میرے ہاتھ میں پتھر تھا تو میرے بھی دل نے کہا تو بھی گنہگار ہے. میں بھی پتھر پھینک کے ادھر چلا گیا. جو مجھ سے سینئر تھا اس کے ہاتھ میں بھی پتھر تھا ایک گنہگار عورت کو مارنے کے لیے. اس نے کہا میں بھی گنہگار. اس نے بھی پھینکار چلا گیا. جو مجھ سے جونیئر تھے انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہم بھی گنہگار ہیں. لہذا سارے ہی چلے گئے. جب سب چلے گئے یسوع مسیح اٹھے. ان کو پتا تھا کہ چلے گئے ہیں. آئے بیٹی، آئے عورت، تجھے کسی نے پتھر نہیں مارا؟ کانپتی نے کہا نہیں میرے آقا. تو مسیح نے بھی کہا جا، میں بھی تیرے اوپر کوئی فتویٰ نہیں لگاتا، پھر گناہ نہ کرنا. یسوع مسیح اپنے معجزات میں عجیب اس کو توبہ کا موقع دیا، نئی زندگی دی. 38 برس کا مریض، غالباً یوحنا رسول کی انجیل مقدس، بیتھسدا کے ہاؤس پر پڑا ہوا تھا بیماری کے 38 برس. ایسے بندے میں کیا رہتا ہے؟ یہ جن کا نام عجیب، یہ اس کے پاس چلے گئے ایک دوپہر کو. حضور المسیح، بھائی تو چنگا ہونا چاہتا ہے؟ سوال کیا، اس سے مخاطب کیا، لیکن پتا تھا تو خداوند کو سارا پتا. اس بندے نے اپنی کمزوری کا، معذوری کا اظہار کیا کہ ہاں جناب والا، اس کو علم نہیں تھا کہ یہ میرے پاس جو کرا ہے یہ ہے ہی عجیب. اپنی کرامات معجزات میں عجیب. حضور المسیح جو فرشتہ نے منوحہ کو کہا تھا اس کا نام عجیب، وہی خدا یسوع کے روم میں آیا. مسیح نے کہا اچھا تو چنگا ہونا چاہتا ہے؟ اس نے کہا جی جیسے خدا کا فرشتہ پانی آ کر حالا، ادھر سے میں بھی چلتا ہوں، ادھر سے کوئی اور چلتا ہے اور وہ مجھ سے پہلے پہنچ جاتا ہے اور میں ایسے ہی رہ جاتا ہوں. تو عجیب نے کہا اٹھ، اپنا یہ کٹولا اٹھا اور چل پھر. عجیب کام ہوا. 4 دن کے لادر کو قبر سے باہر بلایا. عجیب کام ہوا. 12 برس کی خون آلود عورت نے پلڑا ہوا ٹھیک ہو گیا. عجیب کام ہوا. بیوہ کا بیٹا دفن کرنے کے لیے جا رہے تھے، جنازے کو روکا، اسے چھوا، وہ زندہ ہو گیا. عجیب کام ہوا. یائر کے گھر میں ہلڑ مچا ہوا تھا، بیٹی مر گئی. یسوع مسیح نے کہا میں ابھی جگا دیتا ہوں، سوئی ہوئی ہے. لوگوں نے اس بات کو عجیب سمجھا کہ ہم کہہ رہے ہیں کہ بیٹی مر گئی ہے اور یہ پیر کہہ رہا ہے، یہ یسوع کہہ رہا ہے کہ سوئی ہوئی ہے. عجیب بات. لیکن ان کو پتا تھا
انہوں نے کہا ہے بیٹی جاگ. عجیب بات. یوسف کے لیے بھی معاف کرنا، لازر کے لیے بھی انہوں نے دور سے دوستوں کو کہا، شاگردوں کو، آؤ اپنے دوست لازر کو جگانے چلے. عجیب کام. ساری بائبل مقدس پیشن گوئیوں سے اور اگلا والا یسوع مسیح کے معجزات سے بھرا ہے. حاصل کلام یہ ہے، خدا باپ اور خدا یسوع مسیح اکائی میں ہیں، ایک ہیں. وہ میں بھی ہوں اور عجیب بھی ہے. اے خدا میں آپ سے عرض کرتا ہوں پوری کائنات کے لیے، سب سننے والے، اپنے باپ دادا کے کرانے کے لیے ہم پر عجیب کام کرے، معجزہ کرے، ہمارے بچوں کو اور ہمیں بدل دیں. آمین آمین. خدا ہماری زندگیوں میں، ہمارے گھروں میں عجیب کام کرے. آمین آمین آمین. پھر ملیں گے. خدا حافظ. آمین.